بہت ہی اچھا سا اپٹن ہے, ان کائنڈ آف اپٹن ہی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, اپٹن ہے اور بہت ہی زبردست سی بیوٹی ٹپ ہے, بہت ہی آسان ہے, جس کو استعمال کر کے آپ اپنی بیوٹی کو انہینس کر سکتے ہیں, آپ اپنا کلر فیئر کر سکتے ہیں, آپ کی اسکن پر جو بھی داغ دھبے تھے, اسپاٹس تھے, اسکارس تھے, وہ سب ختم ہو جائیں گے, جو بھی کیل مہاسے ہیں وہ سب نکل جائیں گے, آپ ان سب سے چھٹکارا حاصل کر سکیں گے. اور بہت ہی آسان سی چیزیں ہیں اس میں یوز ہونے والی, جو کہ آپ کو ڈیلی روٹین میں اپنے کچن میں مل جاتی ہیں, ان کو آپ استعمال کر کے یہ بہت ہی اچھا سا ان کائنڈ آف اپٹن اس کو آپ بنا سکتے ہیں, اور اس کو استعمال کر کے آپ راتوں رات اپنا چہرہ خوبصورت بنا سکتے ہیں, اپنی خوبصورتی کو نکھار سکتے ہیں, اپنی جلد کو, اپنے رنگ کو نکھار سکتے ہیں, اور اپنی اسکن کو ہیلدی اور شائنی بنا سکتے ہیں. کیونکہ آج کل کا جو دور ہے تو اس میں ہر لڑکی اور ہر آج کل تو مردوں میں بھی یہ چیز کامن ہے کہ وہ اپنا رنگ گورا کرنا چاہتے ہیں, فیئر کرنا چاہتے ہیں, تو یہ بہت ہی آزمودہ ٹپ ہے, اس کو آپ استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو کچھ ہی دنوں میں فرق محسوس ہوگا. سو فرینڈ, چلتے ہیں اپنی اس ٹپ کی طرف. تو اس ٹپ کو بنانے کے لیے اور آپ کو جو چیزیں ضرورت ہوں گی وہ یہ ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے لینی ہے مسور کی دال 100 گرام, اور مولی کے بیج آپ نے لینے ہیں, اور ان کا آپ نے چورن بنا لینا ہے. اگر آپ کو چورن اویلیبل ہے مولی کے بیج کا تو ویل اینڈ گڈ, اگر نہیں ہے تو آپ مولی کے بیج گھر پہ لا کر آپ خود ان کو پیس کر ان کا چورن بنا سکتے ہیں, یعنی کہ ان کا سفوف بنا سکتے ہیں. یہ آپ کو کسی بھی پنساری کی شاپ سے ایزیلی مل جائے گا. تو مولی کے بیج کا چورن 50 گرام آپ نے لینا ہے, اور ہلدی اور سنترے کا چورن آپ نے لینا ہے. ہلدی لینی ہے چٹکی برابر, اور سنترے کے چھلکے کا آپ نے چورن لینا ہے. یہ بھی آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ سردیوں کا سیزن جب آتا ہے تو آپ نے سنترے چھیلے, ان کو آپ نے دھوپ میں سکھا لیا, اور اس کے بعد آپ نے ان کو پیس لینا ہے, گرائنڈر میں ڈال کے پیس لینا ہے, تو ان کا وہ سفوف سا بن جائے گا, اس کا وہ چورن سا بن جائے گا. اب آپ نے ان سب چیزوں کو ملا کر اس کا اچھا سا پیسٹ بنا لینا ہے. آپ مولی اور سنترے کا بیج جن سا ہے وہ مکس کر کے رکھ لیں, تو جتنا بھی آپ کو چاہیے آپ اتنا استعمال کریں, ٹھیک ہے. اگر آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے فیس پہ کتنی ساری پیسٹ بنی ہوئی آپ یوز کر سکتے ہیں, تو آپ اس میں کیا کرتے ہیں کہ آپ ایک ٹیبل سپون یا ایک ٹی سپون ان سب چیزوں کا لے لیں, تو اس کو استعمال کر لیں. ان سب چیزوں کا آپ نے اچھا سا پیسٹ بنا لینا ہے, اور رات کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ رات کو سوتے وقت اس کو اپنے چہرے پر لگانا ہے, اور اس میں آپ نے کچا دودھ ملا لینا ہے. کچا دودھ ملانا ہے کیونکہ کچے دودھ میں ایسی خوبیاں موجود ہوتی ہیں جو آپ کی اسکن کو ہیلدی کرتی ہیں, آپ کا کلر فیئر کرتی ہیں, اور آپ کی اسکن کو ایک پراپر ڈائٹ اور پروٹین دیتی ہیں, جو کہ ایک بہت ہی اچھی اسکن کے لیے چاہیے ہوتا ہے. تو آپ نے یہ ملا کر دودھ اس میں رکھ دینا ہے, ٹھیک ہے, رکھ دینا ہے, اور صبح آپ نے اس کو پھر اپٹن کے طور پر استعمال کرنا ہے. یعنی کہ آپ نے یہ پیسٹ بنا کر رات کو آپ نے رکھ دینی ہے, اس میں کچا دودھ وغیرہ ملا کے سب اچھی طرح سے پیسٹ بنا کے آپ نے رات کو رکھ دی, اور صبح آپ نے اس کو اپنے چہرے پر استعمال کرنا ہے. 20 منٹ کے لیے آپ نے لگا رہنے دینا ہے, اس کے بعد آپ اپنا چہرہ نارمل واٹر سے دھو لیں یا کسی بھی اچھے فیس واش سے دھو لیں. ویسے میں تو یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ جب آپ اس ٹائپ کے ماسک یا اپٹن یا کوئی بھی چیز آپ لگاتے ہیں تو فوراً سے آپ اپنا چہرہ کسی بھی فیس واش یا سوپ سے مت دھوئیں, آپ تقریباً گھنٹے 2 گھنٹے بعد سوپ استعمال کر سکتے ہیں. آپ نارمل ٹھنڈے پانی سے یا نیم گرم پانی سے اپنا کوئی بھی ماسک اتار سکتے ہیں. تو اس کے استعمال سے آپ کی کیل مہاسے, داغ دبے سب دور ہو جائیں گے, آپ کی رنگت نکھر جائے گی, اور آپ کی اسکن کچھ ہی دنوں میں صاف ستھری, چمکدار اور گوری ہو جائے گی, اور سب آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے شاید کوئی فیشل کروایا ہے جس سے آپ کی اسکن اتنی نکھر گئی ہے, تو وہ آپ سے اس کا راز ضرور پوچھیں گے. سو فرینڈز, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی, اور آپ کے لیے ضرور یہ مددگار ثابت ہوگی, اور آپ اس کو ضرور استعمال کریں گے, اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں گے کہ آپ کو یہ ٹپ کیسی لگی. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. سبسکرائب کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے بٹن کو کلک کریں, سبسکرائب والے بٹن کو, اور پھر جیسے ہی میرے چینل سے نیو ویڈیو اپلوڈ ہوں گی تو آپ کو اس کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا, اور آپ نیو ٹپ سے آگاہی حاصل کرتے رہیں گے, آپ نیو چیزوں سے اپڈیٹ ہوتے رہیں گے, اور اپنی اسکن کیئر, اپنی بیوٹی کی کیئر, اپنی ہیلتھ کی کیئر, اپنی بالوں کی کیئر, آپ اپنی ذات سے ریلیٹڈ ہر اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے,
اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ